قادر کشمیری کسی ٹیم میں نہیں ہے فی الحال قادر کشمیری دبئی میں ریزلٹ ہو کے ہے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ آپ سب نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے سلام صدام شاہ لیا پہلا بال بڑا شاندار بال ڈیلیور کیا ہے شاٹ نو بال حملہ آپ یہاں پر کنگ آفیش آپ کرم چکوال لانگ آف کے اوپر سے بلند بالا چھکا ڈوز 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 آیا ویلکم باسل بھائی وعلیکم السلام باسل بھائی ویڈیو کو شیئر کرنا ہے یار صدام شاہ اگلا بال آیا امپائر کراس کیا شاٹ کے لیے ہیں مس فیلڈنگ ایک رنز بنے گا کریں گے صدام شاہ لئیے گا آئے لئیے ایکس بریکس بولڈ کر دیا چینج اپ پیس شاندار ڈیلیوری واپس جانا پڑے گا یہاں پر سرمد ابھی جیلم فراد بھائی شاندار ڈیلیوری ایکسیلنٹ ڈیلیوری وعلیکم السلام گوندل سپر لیگ سے وزیر خان وعلیکم السلام وزیر لالا ویڈیو کو شیئر کرنا ہے اگلا بال صدام شاہ شاٹ کنگ آخر کنگ ہوتا ہے ڈوز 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 آیا تمام دوستوں نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے یار زیاد لیفٹی اگلا بال شاٹ کے لیے ہیں فیلڈر موجود ہیں کیچ آؤٹ واپس جانا پڑے گا اس لیفٹی بلے باز کو اب رئیس احمد آئے ہیں بلے بازی کے لیے لائک ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے شاٹ رئیس احمد اور چھکا قسمت دیکھیں پول کو لگی ہے جا بال لیفٹی سامنے کریں گے رئیس احمد شاٹ کے لیے ہیں چار رنز آ جائیں گے نہیں ایک رنز جاب سامنے کریں گے زیاد لیفٹی کا اس دفعہ شاندار ڈیلیوری رسی ہونے چاہیے باسل علی کہتے ہیں ڈاؤن دی لیگ سائیڈ وائٹ بال ایکس کی ضرورت یہ میچ کہاں ہو رہے ہیں جنید بھائی سیل کورٹ میں شاٹ کنگ آف ایشیا اوہ ایک اور بلند بال چھکا ویلکم پراؤڈ آف میروال خوش آمدید فل ٹاس ایک اور حملہ کنگ آف ایشیا خرم چکوال صدام شاہ پہلا بال شاٹ کے لیے ہیں دو رنز بآسانی مکمل کر پائیں گے بالکل دو رنز بآسانی مکمل کر پائیں گے اس رئیس کو بلے بازی کرنی ہوگی یہاں پر فل ٹاس رئیس اس دباب بلند بالا چھکا ڈوز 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 ایک اور چھکا وجاہت کرکٹر رسو کمار ساتھ موجود اگلا بال بالا بالے کے نشان سے صدام شاہ شاٹ اس دباب مس فیلڈنگ چار رنز چوٹی کلندر انیکشن ہوگی صدام شاہ اگلا بال اس دباب سیدھا ہستے رہے صدام شاہ اگلا بال بالا بالے کے نشان سے ایک اور شاندار ڈیلیوری یار کر لیں ڈیلیوری موجود ہے خوش آمدید پہلا بال مس فیلڈنگ چار رنز سمر نقوی ویلکم خوش آمد سمر نقوی کو سلام دیجیے گا السلام علیکم شاہ جی سلام ہو گیا بہت بہت شکریہ مرشد بہت بہت شکریہ شاٹ کے لیے دباب نو بال پہ چھکا آیا ہے نو بال پہ بولا سلام دیا ہے میں نے آپ کا سمر بھائی آپ نے ویڈیو کو شیئر نہیں کی ہوا باسل علی نو بال پھر نو بال بالیں 56 رنز ہو چکے ہیں نو بالیں مزید باقی ہیں وائٹ بال ویلکم خوش آمدید سرمد امید کشمیر نہیں ہے جی اگلا بال بالر بالنگ کے نشان سے کنگ آف ایشیا خرم چکوال کھیلے ہیں 6 رنز ڈوز خرم چکوال کے لیے دل کے نشان بھیجنے ہیں کیسی کو سلام اگلا بال بالر بالنگ کے نشان سے شاٹ ونس اگین آیا خرم چکوال آیا ہونے والا شاندار بلے بازی کنگ آف ایشیا خرم چکوال شاندار بلے لائک میں ابھی چیک کرتا ہوں اب شیئر 308 پہ لائک 169 ہے سلامت رہے شاہ جی مولا پنجر باغ آپ سلامت رکھے شاٹ کے لیے ہیں فیلڈر موجود ہے کیچ آؤٹ واپس جانا پڑے گا خورشید علی کہتے ہیں ڈوز چار بالے پہ کتنے رنز آئیں گے شانی اگلا بال شاندار ڈیلیوری سرمد کا میچ لگا ہوا ہے سرمد آؤٹ ہو گیا شاٹ اور اس ٹورنامنٹ کا سب سے بڑا چھکا میں نے تھا کل کے میچ میں نے ہی کمنٹری کی تھی پرسوں کے میچز میں نے کمنٹری نہیں کی تھی کیسی کا نمبر یہ آ گیا جی قدیر بھائی نے بھیج دیا ہے اس دفعہ بال کو میں نے ٹھاپ لیے بالر بالنگ کے نشان سے شاٹ کے لیے ہیں ایک رنز آئے گا Thank you.
تین رنز یہاں پر سیو کیے ہیں سلمان سلو ایس ایونٹ میں کل کھیلنے آئے گا تھینک یو عظمت خان بہت بہت شکریہ شہزاد خان کل سلمان سلو کا میچ ہے 10 بجے ٹیم باہر ہوگی بالکل جی شاہ جی آپ کو سلام وعلیکم السلام طالب بھائی وعلیکم السلام شکریہ مرشود پہلا بال بڑا شاندار ڈپ شاندار بال اب میچ ختم ہوگا تو کریں گے 24 بالیں مزید باقی ہیں شہزاد اگلا بال شاندار ڈلیوری فیلڈر موجود ہیں ایک رن آئے گا اگلا بال شہزاد چنیوٹ اس دفعہ اچھی ڈلیوری السلام وعلیکم السلام انشاءاللہ سرمد ویل کہتے ہیں شانی بھائی اگلا بال شہزاد چنیوٹ شاٹ کے لیے ہیں اس کیچ پر میچ ہے کیچ شہزاد چنیوٹ نے ڈراپ کر دیا کیچ شانی بھائی یہ کام کریں میں آپ کو بتاتا ہوں ڈاؤن دی لیگ سائڈ وائڈ بال جی جی بالکل جی شہزاد چنیوٹ آل پاکستان لیول بالر ہے شاٹ پہلی گیند پہلا چیک اپ یہاں پر آغاز کر دیا ہے ارسلان جمشید اچھی بٹ نے سلو کا امور کا میچ کل ہوگا پیارے بھائی اگلا بار بارہ بالنگ نشان سے اس دفعہ شاندار بالنگ نہیں آ رہے لائک کریں بالر ایک بار پھر بالنگ نشان سے شاٹ ڈوز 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 ایک اور بلند بالا چھکا لیگ سائڈ پر اس دفعہ فیلڈر کورٹ کی سرزمین پر آج تباہ کن بلے بازی کی ہے اگلا بال بارہ بالنگ نشان سے شاٹ ڈوز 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 ایک اور بلند بالا چھکا اچھی بات بھی نہیں چھوڑنے والا بالنگ نشان سے شاٹ ایک بار پھر ڈوز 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 فائنل بالے 45-47 رن باقی ہے اگلا بال شہزاد پٹھان شاندار ڈلیوری شان پہلا بال بڑا شاندار ڈلیور کیا ہے دبئی میں ابھی کافی ایونٹ چل رہے ہیں عید کے بعد ہو سکتا ہے اچھا اچھا اوکے ہو گیا اگلا بال شاٹ کے لیے ہے شاندار فیلڈنگ یار دو رنز یہاں پر ملیں گے شاہ جی سہری نے ٹائم بھی ہویا پہنے بالکل جی اس اوور بچانا چاہیے اچھی بٹ کا آئے امپائر کراس کیا شاٹ سیدھے بلے کے ساتھ فضائی حملہ بلند بالا چھکا نو بال پر چھکا بالے کے نشان سے آئے شہزاد پٹھان فور ٹاس شاندار ڈلیوری شہزاد کو 12 بالے 35 اچھی بات خان زیادہ ماشاء اللہ سلام دینا وعلیکم السلام شاٹ کے لیے ہے 6 رن شہزاد پٹھان ہوائی فائر شہزاد پٹھان سامنے کریں گے الطاف تافی کا شاٹ کے لیے ہے 6 رن میچ میں گرفت مضبوط کر لیا یار سے نئے بالر ہیں وائٹ بال شاندار ڈلیوری 8 بالے 24 بالر بالے کے نشان سے شاندار ڈلیوری 8 پہ 23 شاندار ڈلیوری سے آئے امپائر کراس کیا چینج اپ پیس اس دفعہ وراٹھی کو اٹھا کر کھیل دیا 6 رن کے لیے بلند بالا چکا یہاں پر بال بورڈ لائن سے باہر 6 رن کے لیے اوور ہو گیا جی اوور ہری بھی کرنی ہے اس لیے چادر بیگ میں اب میں نے اتار دیا اپر پہنے ہوئے میں نے اچھی بات آواز دے کے سلام دو وعلیکم السلام شاٹ کھیلے ہیں مس فیلڈنگ 4 رن فیلڈر والے 13 کمزور دل سجے کھبے بال والے کے نشان سے شاٹ الطاف تافی کیا شاٹ لگایا یار بلند والا چکا 6 رن کے لیے کھیل دیا سامنے کریں گے الطاف تافی کا الطاف تافی اوور تھرو کنگ آف ایشیا خرم چکوال اوور تھرو کر گئے پوچھ کر سنگل دیا جب کیچ چھوڑ دیا تو میچ چھوڑ دیا ندیم 2 بالے 5 2 بالے 5 میچ بال گراؤنڈ شاٹ ایک بال 4 میچ بال 1 بال 4 رنز ندیم کمبن بال کے نشان سے شاندار
شاندار ماتش وين كار ليا يار ماتش وين كار ليا ماتش